أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد. الله تبارك وتعالى بر حمد سنا ورسك نبي كريم صلى الله عليه وسلم بر بشمار بحد بعدد درود السلام كبعد. محترم حضرات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج کی اس ملاقات میں ہماری گفتگو جس موضوع پر ہوگی وہ اس طرح ہے، نفل نمازیں. نفل نمازیں جنہیں فقہی اصطلاح میں صلاة التطوع کہا جاتا ہے. صلاة مطلب نماز، التطوع یعنی نفل نماز. نفل نمازوں کی بہت ہی زیادہ فضیلت ہے، اور نفل نمازوں کی مشروعیت میں کیا حکمت پائی جاتی ہے، اس کے بارے میں سمجھنا ہمارے لئے کیا ہے ضروری ہے. نوافل کی فضیلت کیا ہے، ہم اس فضیلت کو سمجھیں تاکہ ہمارے اندر بھی جذبہ اور شوق برابر پایا جائے کہ ہم ان فضیلت کو حاصل کرنے کے لئے نفل نمازوں کا اہتمام کریں. اور نفل نمازوں کا اہتمام کرنے کا جو ہمیں حکم دیا گیا ہے، اس کی کیا وجہ ہے، اس میں کیا حکمت پائی جاتی ہے، صرف فرائض پر اکتفا کیوں نہیں کیا گیا، اس کے بارے میں بھی ہمیں معلوم ہونا کیا ہے ضروری ہے، تاکہ نوافل کا ہم اہتمام کریں اور اس سے ہم غافل نہ رہیں. نفل نماز کے بارے میں اگر دیکھا جائے تو جہاد فی سبیل اللہ اور طلب علم کے بعد، جہاد فی سبیل اللہ اور طلب علم کے بعد سب سے افضل اور اہم نیکی وہ نفل نمازیں ہیں. وہ نمازیں جو کی فرض نہیں ہیں امت پر، بلکہ مستحب ہیں، اور ان کا شمار نوافل میں ہوتا ہے. تو نفل نمازیں، جہاد فی سبیل اللہ اور طلب علم کے بعد سب سے افضل نیکی میں اس کا کیا ہے شمار ہے. اور یہی کیا کم ہے، جو شخص نوافل کا اہتمام کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی کی ذات اس سے محبت کرتی ہے. جیسے کہ صحیح حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، مطلب یہ کہ حدیث قدسی ہے، فرمایا اللہ تبارک و تعالی نے، من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، جس شخص نے میرے ولی، میرے بندے سے دشمنی کی، اسے تکلیف ایذا پہنچانے کی کوشش کی، فقد آذنته بالحرب، تو میں نے اس کے خلاف جنگ کا اعلان کر دیا ہے. یعنی اللہ تبارک و تعالی کو یہ چیز اور یہ عمل، یہ بات بے حد ناپسند ہے، اور یہ عمل حرام ہے کہ بندہ کسی کے ساتھ کیا ہے دشمنی کرے، اور ایسے بندے کے ساتھ دشمنی کرے جو اللہ اس کے رسول پر، یوم آخرت پر ایمان رکھنے والا ہو، اللہ کی اطاعت، اس کے رسول کی فرما برداری کرنے والا ہو. ایسے شخص کے ساتھ دشمنی مولنا، یا ایسے شخص کو تکلیف ایذا پہنچانا، یہ اللہ تبارک و تعالی کو بالکل ناپسند عمل ہے. تو جس شخص نے ایسا کیا تو اللہ تبارک و تعالی، فقد آذنته بالحرب، تو اللہ تبارک و تعالی کے طرف سے اس کے خلاف جنگ کا اعلان ہے. آگے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، بلکہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، حدیث قدسی ہے، فرمایا اللہ تبارک و تعالی نے، وَمَا تَقَرَّبَ إِلَيَّ عَبْدِي، اور میرا بندہ
میرا قرب حاصل کرنے کے لیے جب کبھی کوئی عمل کرتا ہے تو ان تمام اعمالوں میں جن اعمالوں کے ذریعے میرا تقرب حاصل کرنا چاہتا ہے ان تمام اعمالوں میں سب سے افضل اور بہتر عمل وہ ہے جو میں نے اپنے بندوں پر فرض کیا ہے اور لازم قرار دیا ہے. یعنی کچھ عبادتیں فرض ہیں اور کچھ عبادتیں غیر فرض ہیں, نفل ہیں, مستحب ہیں. تو اللہ تبارک و تعالی کے ہاں سب سے زیادہ افضل عمل وہ ہے جو اللہ تبارک و تعالی نے اپنے بندوں پر فرض کیا ہے. نمازیں فرض ہیں کچھ نمازیں, اور دیگر کچھ نمازیں ایسی ہیں جو کہ فرض نہیں ہیں. تو اللہ کا تقرب حاصل کرنے کے لیے ان دونوں میں سب سے افضل عمل وہ ہے جو اللہ نے فرض کیا ہے. فرض نمازیں ہیں اور پنج وقتہ نمازیں ہیں. تو اللہ تبارک و تعالی فرمایا کہ میرا بندہ اعمالوں کے ذریعے تقرب حاصل کرتا ہے. ان اعمالوں میں سب سے اہم عمل, سب سے اہم عمل, سب سے افضل عمل وہ ہے جو میں نے اپنے بندوں پر فرض کیا ہے. آگے فرمایا اللہ تبارک و تعالی نے, اور میرا بندہ نیک اعمال کرتا جاتا ہے میرا تقرب حاصل کرنے کے لیے, یہاں تک کہ فرائض کو انجام دینے کے بعد وہ نوافل کا اہتمام کرتا ہے, وہ عبادتیں جو میں نے اپنے بندوں پر لازم نہیں کی بلکہ نفل ہے, مستحب ہے, تطوع میں شمار ہے. نفل نمازیں ہیں جو کہ غیر فرض نمازیں ہیں, نفل نمازیں ہیں, نفل روزے ہیں, اسی طرح دیگر اور بھی اعمال. تو میرا بندہ فرائض کو انجام دینے کے بعد نوافل کا اہتمام کرتا جاتا ہے, اور خوب زیادہ نوافل کا بھی اہتمام کرتا ہے. حتی احبہ, یہاں تک کہ میں اپنے بندے سے محبت کرنے لگتا ہوں. غور کریے, فرائض کو انجام دیا, یہ سب سے افضل عمل, لیکن فرائض کے انجام کے ساتھ ساتھ نوافل کا اہتمام کرتا ہے. تو جب جس شخص نے نوافل کا اہتمام کیا خوب زیادہ, تو اللہ تبارک و تعالی کے ہاں یہ بندہ ایسا ہے کہ جس سے اللہ تبارک و تعالی کی ذات محبت کرنے لگتی ہے. اور حدیث کے یعنی اور اخیر یا آگے بڑھیں تو اس میں یہ بھی ہے کہ جب میں اپنے بندے سے محبت کرنے لگوں گا تو اس کا کان بن جاتا ہوں جس کان سے وہ سنتا ہے, اور اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جن آنکھوں سے وہ دیکھتا ہے. مطلب یہ ہے کہ یہ کان, اس کانوں سے وہ اچھی باتیں سنے گا, اس کی اللہ تبارک و تعالی توفیق دے گا جب نوافل کا اہتمام کرے فرائض کے انجام کے بعد. یہ آنکھیں, ان آنکھوں سے اچھی چیزیں دیکھے گا, برائیوں سے رکنے کی اسے کیا ہے, توفیق ملے گی. تو کہنے کا مطلب اور مقصد یہ محترم ناظرین دوستو کہ نوافل کا اہتمام کرنا یہ ایک بہت ہی عظیم اہم نیکی ہے, اور نوافل سے مراد ادھر آج کی ملاقات میں نفل نمازیں. اور نفل نماز کی جو اہتمام کرتا ہے جو شخص, تو اسے بہت زیادہ خیر و بھلائی تو حاصل ہوتی ہی ہے, اور ایک اہم خیر و بھلائی یہ حاصل ہوتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کی ذات اس سے کہ ہم محبت کرنے لگتی ہے. رہی بات نفل نمازوں کی مشروعیت میں, حکمت کیا ہے, یعنی اللہ نے پانچ وقت کی نماز ہم پر فرض کی, ظہر, عصر, مغرب, عشاء اور نماز فجر, صرف اسی پر اکتفا کیوں نہیں کیا گیا؟ مزید اور کچھ نمازوں کے بارے میں ہمیں رغبت دی گئی لیکن وہ فرض نہیں. اگر تم نے ان نمازوں کا اہتمام کیا تو تمہیں اجر ثواب ملے گا, اور اگر ان نمازوں کا اہتمام نہیں کیا تو تمہیں کوئی گناہ نہیں ہے. تہجد کی نماز ہے, چاشت کی نماز ہے, اور دیگر نمازیں ہیں. اس سلسلے میں اگر دیکھا جائے تو بہت ساری حکمتیں پائی جاتی ہیں, جن میں سے ایک اہم حکمت یہ کہ اللہ تبارک و تعالی کی مہربانیوں میں سے, نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے یہ, کیونکہ اللہ نے صرف پنج وقت نماز تک نہیں بلکہ اور بھی نمازیں رکھی ہیں. تو بندہ ظاہر سی بات ہے جب جتنا زیادہ نیکیوں کا اہتمام کرے گا اتنا ہی زیادہ اسے اجر ثواب ملے گا. تو اللہ نے نیکی کہ راستے ہمیں مہیا کرائے ہیں, یہ اللہ کی طرف سے نعمت ہے.
اور ایک اہم حکمت اس میں یہ پائی جاتی ہے جس کے بارے میں نص موجود ہے، نص شرعی حدیث میں اس کا ذکر آتا ہے، وہ یہ کہ انہی نفل نمازوں کے ذریعے فرائض میں یا فرض نمازوں کے اجر ثواب میں اگر کمی پائی جائے گی تو انہی نفل نمازوں سے ان کی کمیوں کو کیا ہے پورا کیا جائے گا۔ اسی لیے سنن ابی داود، ابن ماجہ وغیرہ کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ روز قیامت بندے سے سب سے پہلے جس کے بارے میں سوال ہوگا، حساب ہوگا، وہ اس کی نماز ہے۔ اگر نماز اس کی پوری ہے، یعنی فرض نمازیں، تو اس کے آگے کے معاملات کیا ہے آسان ہوں گے، اور اگر اس کے نماز میں کمی پائی گئی تو حکم دیا جائے گا فرشتوں کو کہ دیکھو کیا اس کے نام اعمال میں نفل نمازیں ہیں یا نہیں۔ اگر نفل نمازیں پائی جائیں گی تو حکم دیا جائے گا کہ ان نفل نمازوں کے ذریعے فرائض کی کمی کو پورا کر دیا جائے اور اس کے معاملات کو کیا ہے آسان کر دیا جائے۔ ادھر یہ معلوم ہوا کہ فرض نمازوں میں اگر کمی پائی جائے گی تو نوافل کے ذریعے ان کمیوں کو کیا ہے پورا کیا جائے گا نفل نمازوں کے ذریعے۔ تو ظاہر سے بات ہے ایک عقل مند انسان، ایسا ایمان والا جو اپنے نفس کا خیر خواہ ہو، تو خیر خواہی کا تقاضا یہ ہے کہ بندہ صرف فرض نمازوں پر اکتفا نہ کرے بلکہ نفل نمازوں کا بھی اہتمام اسے کیا ہے پابندی کے ساتھ کرنی چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نفل نمازوں کی پابندی کی ہے اور ظاہر سی بات ہے اس میں بندے کے لیے بہت ہی زیادہ خیر و بھلائی ہیں، ایسی خیر و بھلائیاں جن کے بعض کے بارے میں ہمیں بتایا گیا، اور بہت ساری ایسی خیر و بھلائیاں جو کہ پوشیدہ ہیں، ہمیں شاید اس کے بارے میں علم بھی نہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے اپنے پاس یعنی اس کا اجر ثواب ان نفل نمازوں کا رکھا ہے، ضرور کہا بندے کو اس سے کہا نوازا جائے گا۔ نفل نمازوں کی یعنی غیر فرض نمازوں کی قسمیں، دو قسمیں پائی جاتی ہیں نفل نمازوں کی۔ پہلی قسم وہ ہے ایسی نفل نمازیں جن نمازوں کے اوقات متعین ہوں، اور دوسری قسم نفل نمازوں کی ایسی نمازیں جن کی اوقات متعین نہ ہوں۔ اب وہ نمازیں جن کی اوقات متعین ہیں، اس زمرے میں کئی نمازیں آتی ہیں، جیسے کہ وہ نفل نمازیں جن کا تعلق فرض نماز سے ہے، جسے ہم اپنی عام زبان میں کہتے ہیں سنت مؤکدہ، یعنی فرض نماز ہے، اس سے پہلے کچھ سنتیں پائی جائیں سنت مؤکدہ، اس کے بعد بھی سنت مؤکدہ پائی جاتی ہیں، ظہر سے پہلے سنتیں ہیں، ظہر کے بعد سنتیں ہیں، فجر سے پہلے دو رکعت سنت ہیں۔ تو یہ جو سنتیں ہیں، سنن رواتب جنہیں کہا جاتا ہے فقہی اصطلاح میں، شریعت کی اصطلاح میں، اور ہم جو اس کو عام زبان میں کہتے ہیں سنت مؤکدہ، ایسی نمازیں جو کہ سنت مؤکدہ ہے، ان کا وقت متعین ہے، تو ان کو انہی کے وقت میں کیا ہے ادا کیا جائے۔ اسی طرح صلاۃ اللیل ہے، رات کی نماز، اس کا بھی وقت متعین ہے کہ وہ رات کے وقت ادا کی جائے، تہجد کی نماز۔ صلاۃ کسوف اور خسوف ہے، کسوف و خسوف کی نماز، اس کا بھی وقت متعین ہے۔ استسقاء کی نماز، اس کا بھی وقت متعین ہے۔ اور اسی طرح اگر دیکھا جائے چاشت کی نماز ہے، اشراق کی نماز ہے، ان کے بھی اوقات متعین ہیں۔ تو وہ نفل نمازیں جن کے اوقات متعین ہیں تو انہیں انہی کے اوقات میں کیا ہے ادا کی جائے۔ رہی بات دوسری قسم نفل نمازوں کی جن کے اوقات متعین نہیں، تو اس زمرے میں ہر وہ نفل نماز آئے گی جس کا وقت متعین نہیں، تو چاہے رات ہو یا دن ہو، دونوں وقت میں، دن کے دونوں حصوں میں، رات کے بھی حصے میں اور دن کے بھی حصے میں کیا ہے عام نوافل کا اہتمام کیا جا سکتا ہے، اس میں کوئی مزاحمت حرج نہیں، جیسے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہمیں کیا ہے رہنمائی ملتی ہے، تو اس کا کوئی وقت متعین نہیں ہے، تو ان نمازوں کو کیا ہے ادا کیا جا سکتا ہے۔ یہ رہی یعنی نفل نمازوں کی جو ہے دو اہم قسمیں، اور ظاہر سی بات ہے یعنی بعض نفل نمازیں ایسی ہیں جن کی زیادہ تاکید پائی جاتی ہے،
جیسے کہ اہل علم اس کی ترتیب بیان کرتے ہیں کہ نوافل میں سب سے زیادہ مؤکد نفل نماز جس کی تاکید پائی جاتی ہے وہ نماز کسوف یا خسوف ہے، چاند گرہن ہونے پر یا سورج کے گرہن ہونے پر جو نماز پڑھی جاتی ہے کسوف و خسوف کی نماز، یہ سب سے مؤکد نماز ہے یعنی غیر فرض نمازوں میں. اس کے بعد نماز وتر ہے، نماز وتر کے بعد صلاۃ استسقاء ہے، بارش کی دعا کرنے کے لیے، بارش پانی برسے اس کے لیے جو نماز پڑھی جاتی ہے. اس کے بعد نماز تراویح ہے. اس طرح کر کے جو ہے اہل علم اس کی کیا ہے ترتیب بیان کی ہے. کچھ اہم مسائل ایسے ہیں محترم ناظرین نفل نماز سے متعلق جن کے بارے میں جاننا بے حد ضروری ہے. وہ کیا مسائل ہیں انشاءاللہ اگر اللہ تبارک و تعالی نے چاہا تو ان کا ذکر اگلی نشست اگلی ملاقات میں. اس وقت تک کے لیے اللہ تبارک و تعالی کی حفاظت میں وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.